دوستو ميرو ده ميرو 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 درود شریف بلند آواز سوا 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 الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا ہمیں مرشد حسین نے خرید کر انمول کر دیا موزے سامین و حضران تمام تعریفوں اللہ تعالی جل آہن جکو وحدہ لا شریک آہن تمام تعریفوں اللہ تعالی جل آہن جکو تمام جہان جو خالق ہیں مالک ہیں تمام تعریفوں اللہ تعالی جل آہن جکو بے مثل بے مثال آہے جن جو نہ کوئی مشیر آہے نہ وزیر آہے نہ کوئی صلاحکار آہے درود و سلام آقا نامدار حضرت محمد مصطفی احمد مجتبی سرور اسفیا صلی اللہ علیہ وسلم جی ذات مقدسہ جے ان حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دے درود شریف موکلن وارو وڈو خوش نصیب ہے شو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائن تھا ان ابی درداء قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صلى علی حين يصبح عشرا وحين يمسي عشرا ادركته شفاعتي يوم القيامه حضرت ابو درداء فرمائن تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو جیکو شخص اساں تے 10 مرتبہ درود صبح جو 10 مرتبہ درود شام جو موکلی دو ان کے قیامت میں اساں جی شفاعت جو حصو ضرور ملو نسبت رکھن وارا سچا عاشق پروانہ
مجھو توہان جی سکہ ایں محبت کے سلام سلام وگرو اسا اوے خوش نصیب آہیوں جن کے اللہ تعالی ہن وقت جے غوث الزمان محبوب مرشدن کریمن جی پاک دامن ایں نورانی نسبت نصیب کیا ہے فقیرو پانجی نسبت کے مضبوط کرے وٹھو شو جو ہی نسبت ہتے بھی کمی دی قبر میں بھی کمی دی تا یا نسبت قیامت میں بھی کمی دی اللہ وارن سا تعلق کا نسبت کیڑو کمال رکھن دیا ہے حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ فرمائن تھا یک زمانہ صحبت باولیا بہتر از صد سالا تات بیریا اللہ جے کامل ولی سا چند گھڑن جی صحبت ان عبادت کا بہتر آہے جے کا بغیر ریا جے سو سال کئیو وگیرو اساں سبنین کے ہن گال تے ناز آہے جو اساں کے ہن وقت جے غوث الزمان امام اہل سنت امام العارفین امام العاشقین محبوب مرشدن کریمن جی صحبت جو اے نورانی گھڑیوں نصیب تھیو آہیں ایں اج بھی اساں کے ولی کامل مرشد کریم بابا سائیں جن جی صحبت جو گھڑیوں نصیب تھی رہیو آہیں وگیرو اللہ وارن جی نظر میں شاہ کمال ہوندو آہے حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ فرمائے تھو گر تو سنگ خار اے مرمر شوی چو با صاحب دل رسی ہو ہر شوی جے کدے تو بیکار پتھر آہیں تا تو سنگ مرمر اے موتی تھی ویندے پر سنگ مرمر اے موتی تڑے تھی دے جدے تو کے اللہ وارے دے ویندے اے تو جے متا اللہ جے کامل ولی جی نظر پوندی تا وہ پانجی نظر کرم سا تو کے قیمتی پتھر ایں موتی بنائے چھڈی پوئی جن جے متا اللہ جے کامل ولی جی نظر کرم تھی ونے تا ان جا بئی جہان آباد تھی ویندا فقیر اسا وڈا خوش نصیب آہیوں جن تے غوث الزمان محبوب مرشدن کریمن جی نظر کرم پہنچی چکی آہے شو جو اگر میں اسا ہیے نہ ہویا سے اگر میں اسا گناہن میں غرق ہویا سے پر جڑے اسا تے کاملن جے کامل غوث الزمان محبوب مرشدن کریمن جی نظر کرم تھی تا اسا جو بگڑل تقدیروں تبدیل تھی وئی تڑے تک عاشق چیو آہے نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی نگاہ مرشد حسین میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی لاکھوں کروڑوں کی تقدیر دیکھی فقیرو اساں کے اشو لباس بھی مرشدن کریمن جی نظر کرم اساں ملیو اساں کے دستارو بھی مرشدن کریمن جی نظر کرم اساں ملیو اساں کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو سچو عشق بھی مرشدن کریمن جی نظر کرم اساں ملیو اساں جو مردہ دلوں بھی مرشدن کریمن جی نظر کرم اساں زندہ تھیو جڑے اساں جے محبوب مرشدن کریمن پانجی انگلی مبارک اساں جے قلب تے لگائی تا دل زبان ما ہی آواز جاری تھو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو پیاری جماعت ہی رمضان المبارک جو مہینو وڈی رحمتن نہیں برکتن جو مہینو آہے ہن مہینے میں اللہ تعالی جی رحمت برسندی رہسی آہے کوشش کیو ہن مہینے جو رحمتوں ایں برکتوں حاصل کیو جی ہن مہینے جو کافی فضیلتوں آہن تی ہن مہینے میں کافی واقعات بھی آہن جی ہن مہینے جی 21 تاریخ تے مولا کائنات شیر خدا حضرت علی المرزہ رضی اللہ عنہ جی شہادت جو واقعو بھی آہن فقیر علی کیرا ہے علی نبی جو وزیر ہے صحابن جو مشیر ہے علی مومنن جو امیر ہے علی ہر سنی جو پیر ہے
علی اوہو آہے جن جے لائے نبین جے امام تجھے مجھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائیو من احب علی فقد احبنی ومن احبنی فقد احب اللہ جے علی سا محبت کئی ان ماں مصطفیٰ سا محبت کئی جے ماں جے علی سا محبت کئی ان ماں مصطفیٰ سا محبت کئی جے ماں مصطفیٰ سا محبت کئی ان اللہ سا محبت کئی ایک بی جگہ تے دلبر نبی آقا نبی لجوال نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائیو من ابغد علی فقد ابغدنی ومن ابغدنی فقد ابغد اللہ جے علی سا بغض رکھیو ان ماں مصطفیٰ سا بغض رکھیو جے ماں مصطفیٰ سا بغض رکھیو ان اللہ سا بغض رکھیو معلوم تھو علی سا محبت رکھن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سا محبت رکھن ہے علی سا بغض رکھن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سا بغض رکھن بغیرہ علی علی ہے چو علی علی ہے جن جو اللہ تعالی اوہ تا شان کیو ہے جو علی جو چہرہ دسن بھی عبادت ہے تا علی جو ذکر کرن بھی عبادت ہے پر علی سا عشق کرن علی سا محبت رکھن بھی عبادت ہے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ جو شان اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ہی بیان فرمائے ہوا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا جے کے خادو خرائن تھا ان رب جی محبت میں مسکینن یتیمن نائیں کے دن فقیرہ ہن آیت جو شان نزول ہی آہے جنہیں حسنین کریمین بیمار تھی پیا حضرت علی سائیں حضرت اما خاتون جنت انہیں جی بانی فضا باس کئی تا جنہیں حسنین کریمین خوش تھی ویدہ تا ساں ٹرے روزہ رکھنا پو جنہیں حسنین کریمین خوش تھی ویا حضرت علی سائیں حضرت اما خاتون جنت انہیں جی بانی فضا روزہ رکھنا جنہیں افطار جو وقت تھو تا انہیں وقت دروازے دیکھیں صدا دینی یا آلے بیت رسول ماں مسکین آیا بخائل آیا مکھے کچھ عطا کہو علی سائیں پانچی مانی کھائی انہیں سائل کے جینے جلائے تا حضرت اما خاتون جنت عرض کہو موجی مانی بھی انہیں سائل کے دیو تینتے انہیں جی بانی فضا بھی عرض کہو یا علی موجی مانی بھی انہیں سائل کے دیو علی سائیں اوے ٹری مانی انہیں سائل کے دیو پان روزو پانی دیفتار گیا وری جنہیں بیوڈی تھو ساگئی وقت درتے ایک سائل آئے وچی عرض کی یا اہل بیت رسول ما یتیم آیا بخائل آیا مکھے کچھ عطا کہو حضرت علی سائیں حضرت اما خاتون جنت انہیں جی بانی فضا پانجو مانی انہیں یتیم کے دنیو پان روزو پانی دفتار کیوں وری جنہیں ٹریوں دین تھو ساگئی وقت صدا دینر صدا یعنی یا اہل بیت رسول ما کیدی آیا بخائل آیا کے کچھ عطا کہو علی سائیں حضرت اما خاتون جنت انہیں جی بانی فضا پانجو مانی انہیں قیدی کے دنیوں پان روزو پانی دفتار کہو بعد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن علی سائیں جے گھر میں تشریف فرما تھا علی سائیں فرمایا اے علی توہاں جو ہی عمل اللہ تعالیٰ کے اے تروت پسند آئے ہوا ہے جو اللہ تعالیٰ ہی آیت نازل فرمائیا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا جے کے خادو خرائن تھا ان رب جی محبت میں مسکینن یتیمن کے دن کے اللہ ان مانن سا پیار کندو آہے جے کے ان جی محبت میں مسکینن یتیمن کے دن کے خادو خرائن تھا فقیرہ ہوئی شان علی آہے ہی شان علی آہے جن جلائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائیو انا مدینہ العلم والی بابہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائیو ما علم جو شہر آیا این علی ان علم جے شہر جو دروازو تبوئے جہیں علم جو در علی ہجے تاونا علی جے علم جو شاہ مقام
فقيرو حضرت عمر فاروق جي دور خلافت میں ٹرے یہودی انن وٹ آیا اچھی چیاؤں اسا توہاں جے نبی جو فرمان بدھو آئے تا انن فرمایو ما علم جو شہر آیا این علی ان جو دروازو علی سائیں کے گھرائیو اسا جا چند سوال آئے علی سائیں تشریف فرماتے آئے فرمایو توہاں سوال کہو جے کنے ما توہاں جے سوالن جا جواب دیاں تا توہاں مجھے نبی جے متھا ایمان آنی يهودين سوال شروع کیا نمبر پیریوں آسمانن جا تالا کیڑا آسمانن جا تالا کیڑا نمبر بیوں آسمانن جو چابیوں کیڑیوں آہن نمبر ٹریوں وا کیڑی قبر آہے جے پان میں اچن وارے کے ستن سمندرن جو سیر کرایو نمبر چوتھو اوے پنج کیڑی شیوں آہن جے کے ماو جے پیٹ ما پیدا نتھیو آہن پر زمین تے گھمی علی سائیں فرمایو آسمانن جا تالا شرک کرنا ہے آسمانن جا تالا شرک کرنا ہے شو جو مشرکن جو کوئی بھی عمل آسمانن کا متھے نہیں وین یہودین جو بالکل صحیح ہے علی سائیں فرمایو آسمانن جی چابی ہی ہے تے جے کو گواہی دے تا اللہ جی ذات سان سوا کوئی بھی عبادت جے لائق نہ ہے محمد مصطفی ان جو سچو رسول یہودین جو بالکل صحیح ہے علی سائیں فرمایو وا قبر جے پان میں اچن وارے کے ستن سمندرن جو سیر کرایو وا حضرت یونس علیہ السلام جی مچھی ہوئی جے جے پیٹ میں حضرت یونس علیہ السلام یہودین چیو بالکل صحیح ہے علی سائیں فرمایو اوے پنج جے کے ماو جے پیٹ ما پیدا نہ تھیا پر زمین تے علی سائیں فرمایو پہریو حضرت آدم علیہ السلام آہے بی حضرت بی بی حوا آہے ٹری حضرت صالح علیہ السلام جی داچی آہے جے کا سخت پتھر ماں نکھی ہوئی چوتھی حضرت موسیٰ علیہ السلام جی لٹھ آہے جے کا نانگ تھی زمین تے گھومی ہوئی پنجوں حضرت اسماعیل علیہ السلام جو دمبو آہے جے کو جنت ماں آیو ہوئی جڏهن يهودين مولا علي جو علم ڏٺو تا اهي يهودي کلمو پڙهي مسلمان ٿيا پياري جماعت هي آهي علي سائين جو علم هي آهي علي سائين جو علم جيڪڏهن علي جي علم جو اهو کمال آهي تا پوءِ حضور صلى الله عليه وسلم جي علم جو شاه مقام فقیرو دعا کہو تا اسان جی ہی محبت ہن گھرانے سان آخری وقت تائیں قائم ائیں دائم فرمائے ایا بھی دعا کہو تا اللہ تعالی مرشد کریم بابا سائیں جن کے کامل صحت ائیں خضری حیاتی عطا فرمائے سندن جو سایو اسان جے متھا قائم ائیں دائم فرمائے سب چو آمین بجائے سید المرسلین